میرے والد کی کہ تو سوالوں کو سوال ہم جا کے خصوص سے سنتے ہیں اور اچھا ایک شب پہ کہ جب تم لوگ فارغ ہو جاؤ گے تو میں جا کے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سیکھوں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے سب کی سواریاں پکڑ لی, سب اندر چلے گئے. آپ سے بھی مجلس ہوئی, مجلس ہو کر سب آ گئے اور کہنے لگے چلو چلے. چلو چلو آپ سے تو وعدہ کیا تھا کہ میری باری ہے. جو پوچھنا تھا سب نے پوچھ لیا. کہا نہیں آپ نے وعدہ کیا تھا مجھے تھوڑی سی مہلت دی. اب انہوں نے مہلت دی اور یہ صاحب کے اندر گئے. آپ سے سب کے پاس بیٹھے کہا یا رسول اللہ میں آپ سے ایک دعا کرانا چاہتا ہوں. بولو کیا سمجھائے کیا رسول اللہ میرے لیے دعا فرمائے کہ اللہ مجھے دین کا علم اور دین کی سمجھ دے. یہ میرے لیے دعا کرو. میں آپ سے دعا کروں تو آپ سے میں تم نے کیا کہا اسے پھر دہرایا اور انہوں نے پھر دہرایا تو آپ سے میں ایسی فرمائے کہ تمہارے کسی ساتھی نے نہیں جو تم نے پوچھا وہ تو کسی نے نہیں پوچھا. وہ آپ سے سنو سنو آپ تم اپنے ساتھیوں کے امیر بھی ہوگے اور جو تم نے تمہارے علاقے سے آئے تمہارے پاس تو اس کے بھی امیر ہوگے. نعمت کر دین کو سیکھنا قیمتی تھا, دین کو جاننا سیکھنا ضروری تھا. ایک دفعہ آپ سب سے فرمایا کہ یہ جو قبیلے کچھ جو ہے قبیلوں والے وہ دین کا علم جانتے ہیں دین کی سمجھ جانتے ہیں. وہ اپنے ارد گرد کے علاقے والوں کو جن کے پاس یہ سمجھ نہیں ہے جن کے پاس یہ دین کا علم نہیں ہے جو ان کو سمجھ بوجھ نہیں ہے ان کو دین سکھائیں اور ان کو سمجھ دین کی سمجھ میں ڈالیں ورنہ ان کو سب دنیا میں سب کا عذاب ہوگا. جب یہ آپ سے سب کہتے رہے تو بدل آپس میں چرچا ہو ان لوگوں کے لیے بات ہو رہی ہے تو کہا یہ اشعری لوگ ہیں یہ دین کی سمجھ رکھنے والے ہیں اور ان کے ارد گرد کے لوگ جو ہیں وہ دیہاتی لوگ ہیں اور ان کے پاس دین کی سمجھ نہیں ہے. تو جب یہ بات اشعری قبیلے والوں کے پاس پہنچی وہ آپ سے سب کے پاس تشریف لائے اور پوچھا کہ آپ سے سب نے ایسی بات کی. آپ سے سب نے اپنی بات کی ہے کیا ہماری اس میں پکڑ ہوگی. آپ سے سب پھر فرماتی ہے وہی بات ہوگا. انہوں نے کہا اچھا ہے تمہیں ایک سال کی مہلت دی. تو میرے بھائی اور دوستوں بزرگو یہ بات بتائی گئی کہ دین کو سیکھنا کام ہے. سیکھے ہوئے آگے سیکھائے دین کی سمجھ والے آگے سیکھائے آگے لوگوں کو سیکھنے پہ ڈالے. ایک معاشرہ کا وجود ہے. اللہ رب العزت نے میرے بھائی دوستوں کو فرمایا کہ بھائی یہ گناہ ہوتے ہیں وہ غفلت میں ہوتے ہیں. اللہ کی یاد سے جو دل تازہ ہو اللہ کی یاد سے جو دل جڑا ہوا ہو اس دل میں جس کی اللہ کی یاد ہو اس سے گناہ نہیں ہوگا. ارے گناہ تو ہوتا ہے غفلت والا اور غفلت والی کیفیت میں گناہ ہوتا. جس کو اس بات کا استعداد ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہے اللہ میری مجھے بات سن رہے اللہ میری ہر بات پر جو ہے نظر جمائے ہوئے وہ کہاں سے ہٹے گا. اے بھائی اب ذکر جو کرایا گیا تھا کہ اللہ کی عظمت کی اور اللہ کی بڑائی کے استعداد کے ساتھ اللہ کا دھیان جماتے ہوئے اللہ کی یاد کو دل میں بساتے ہوئے اللہ کو یاد کرنا اللہ کو یاد کرنا ہر کام میں اللہ کو یاد کرنا اللہ کا خیال ہو اللہ کا دھیان ہو اللہ کی بڑائی ہو سبحان اللہ. اور اللہ ہمارے عیب سے پاک ہے. فرمایا جو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہتا ہے تو ایک فرشتہ اس کلمات کو اپنے پر کے نیچے لیتا ہے اور ایک اٹھتا ہے آسمانوں پر اور جہاں سے گزرتا ہے ہر فرشتے کے وہ ساتھ پڑھنے کی ذکر کرنے والے کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں اور اللہ کی درگاہ میں کا سب گھر میں پیش کیے جاتے ہیں. اللہ کا ذکر کرنے والے ہو آپ سے فرمایا تم میں سے ایسے کون ہیں جو اہد پہاڑ جیسا صدقہ کر دے. اور اہد یا رسول اللہ ہم اہد پہاڑ جیسا کیسا صدقہ کر سکتے ہیں ہمارے میں اتنی طاقت نہیں. فرمایا ہاں سبحان اللہ قاعد اہد پہاڑ سے زیادہ ہے الحمدللہ تو اہد پہاڑ سے بڑا ہے اور اللہ اہد پر تو اہد پہاڑ سے اللہ کا ذکر کرنا میرے بھائی دوستوں نے بتایا تھا. اور فرمایا اس سب پار کرنے والے بن جاؤ اس سب پار کرنے والے بن جاؤ تو اللہ ہر بند راستے سے راستے نکال دیں گے ہر غم سے تمہیں نجات دے دیں گے اور وہاں سے رزق دیں گے جہاں سے تمہیں گمان نہیں ہو وہاں سے رزق دیں گے جہاں سے تمہیں جو اس کا پار ہو لازم پکڑ لے گا. کیا آپ سب کو یاد کرنا آپ سب کو یاد
کرو، مسلمان کے ساتھ جوڑ بٹھاؤ، جو تمہارے ساتھ ظلم کرے تمہیں اپنے عطاؤں سے محروم کرے تمہیں تم کی عطائیں اس پر دے دوں، تو میں اپنی اور آپ کی تم پہ جو ظلم کرے اس کے ساتھ اس کو معاف کرو، اور جو تمہارے پر تو تمہارے سے پتہ تعلق کرے اس سے تعلق جوڑ دو، اور تمہاری جو بھی اپنی عطا سے محروم رکھے تم اس پہ اپنی عطا کرو، یہ عملی اور آخرین کے اوقات ہے۔ ایک صحابی جو نے چلے مدینہ سے چل کر مدینہ گئے، مدینہ سے چل کر مصر گئے، جابر رضی اللہ تعالیٰ وہ وہاں سے سفر کیا، مدینہ سے مصر پہنچے ہیں، اور ایک بار اس کے ان کے گھر جا کے اعلان کیا، اور وہ دوڑے ہوئے آئے، کون؟ فرمایا میں جابر ہوں، مدینہ سے آیا ہوں رضی اللہ تعالیٰ، میں نے سنا ہے کہ تمہارے پاس ایک حدیث ہے، اسی کے لیے آیا ہوں، وہ سننے کے لیے آیا ہوں۔ کہاں کا سفر ہے؟ مدینہ سے مصر کا، ایک حدیث کو سننے کے لیے۔ تو کیا سننا چاہتے ہو؟ میں نے سنا ہے کہ تم نے کہا ہے جو مسلمان کو حدیث سنائی کہ جو مسلمانوں کے عیب پر پردہ ڈالے، جو مسلمانوں کے عیب پر پردہ ڈالے وہ ایسا ہے جیسے اس نے مردہ لڑکی کو زندہ کر، زندہ درگور آخر، زندہ درگور لڑکی کو زندہ کر، جو مسلمان کے عیب پر پردہ ڈالے۔ انہوں نے کہا یہی حدیث میں نے حدیث سنی ہے، بس اپنے تجارے کو پھر کسا اور مڑ کے پھر مدینہ، میں صرف یہ حدیث تمہارے سے سنی اور مجھے بولا۔ دین سیکھنے کا ایک شوق خوف، میرے بھائی دوستو ہمیں تو میرے بھائی دوستو قیمت تو تب پڑے گی، دین کی قیمت اور وزن تب پڑے گا جب ہمارے جو عمل ہو رہا ہے، جو محنت ہو رہی ہے، تاکہ جو ہو رہی ہے اللہ تیرے لیے کرا، اللہ یہ بولا تیرے لیے بولا، اللہ یہاں گیا تیرے لیے کیا، اللہ یہ میں نے صدقہ کیا تیرے لیے۔ فرشتوں نے پوچھا کہ اللہ تھی تیری ایسی طاقت والی، تو نے کون سی بہت طاقت والی بنائی؟ میں نے جو ہے پہاڑ بنائے جو زمینوں میں میخے بن کے میں نے گاڑ لیے، بڑے طاقت والے ہیں۔ میں اس سے بھی اللہ تم نے طاقت والی چیز بنائی، ہاں میں نے لوہا بنایا جو پہاڑ کو بھی توڑ دے، اللہ تم نے اس سے بھی طاقت والی چیز بنائی، میں آپ جو آپ لوہے کو بھی پگلا دے، میں اس سے بھی وہ طاقت والی چیز بنائی، میں ہاں پانی گھاس کو بھی بجا دے، اللہ اسے بھی تم نے وہ طاقت والی چیز بنائی، میں ہاں سما جو پانی کو اڑا دے، اللہ اس سے کیا طاقت والی چیز ہے؟ پر میں مومن کا وہ عمل کے دائیں ہاتھ سے دے اور بائیں کو خبر، اتنا اخلاص سے دائیں ہاتھ میں دے بائیں کو خبر، اس کی قوت بہت سے زیادہ ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کشت کر رہے ہیں، عمر فاروق رضی اللہ عنہ کشت کر رہے ہیں، ایک گھر کے باہر آواز آ رہی ہے، ماں بیٹی سے کہہ رہی بیٹی دودھ میں پانی ملا دے، بیٹی کہہ رہی ہے ماں عمر فاروق امیر المومنین نے منع کیا ہے، فرمایا میری بیٹی سب حاجت کا وقت ہے، اس وقت امیر المومنین کہاں ہے؟ تب امیر المومنین تو نہیں لیکن امیر المومنین کے اللہ سے ہیں۔ آپ نے گھر کے سامنے نشانہ لگا، اگلے دن اپنے بیٹے کے لیے پیغام دیا، اللہ کے لیے کرنا اس کو سیکھنا پڑے گا، اس کی محنت میں لگنا پڑے گا، عمل کی قیمت کو کمایا، میں تمہارے اعمال کو نہیں دیکھتا، تمہاری صورت کو نہیں دیکھتا، تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا، میں تو تمہارے دلوں کو دیکھتا ہوں اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہوں۔ قیمت تو یہ ہے، دل کا صدقہ ہے، اللہ کے لیے کر رہے ہو یا کسی اور کے لیے؟ کیوں بولے، کیوں کیا؟ اللہ مقصود دے یا کچھ اور مقصود؟ جاؤ آپ سے کہا جائے گا اللہ کے علاوہ کسی کے لیے کیا، اس سے لے لو، میں بری ہوں، میں مسلم ہوں، میں بری ہوں، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، تمہارے اپنے کام کی ضرورت ہے مجھے؟ میرے بھائی اور دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی تھے، میں آپ سے عرض کر رہا تھا یہ امت محنت کے لیے آئی تھی، یہ امت دنیا میں آئی تھی اس کام کے لیے کہ سارے عالم کے انسانوں کا رخ بدلنے، یہ امت آئی تھی، سارے
انسانوں کا رخ بدلنے کی امت آئی تھی، چنی گئی یہ امت. آپ سب حجت اللہ کے موقع پر کہہ رہے ہیں کیا میں نے تمہارے تک، میں تمہارے تک پیغام پہنچا دیا؟ سب کہہ رہے ہیں آپ نے نہ صرف پہنچا دیا، پہنچانے کا حق ادا کر دیا. آسمان کی طرف دیکھا اور کہا اللہ تو گواہ ہے کہ امانت پہنچ گئی، تو نے مجھے حکم دیا کہ آئے میرے رسول پہنچا دے، تبلیغ کر دے جو میں نے تیرے پہ نام کیا، اور اگر نہ کر سکا تو نے رسالت کا حق ادا نہ کیا. ایسا یہ گواہ بن گئے، یہ امانت ان تک پہنچ گئی. اب کیا مت دیکھنے کو شاہد لگائے، اب یہ امانت تمہارے پاس ہے، اس امانت کو لے کر آگے چلنا تمہارا کام، تمہارا کام ہے اس امانت کو لے کر آگے چلنا، امت میں لے کے چلنا، تبلیغ کرنا، تبلیغ کرنا، میری طرف سے تبلیغ کرنا. میرے میں نہیں ہوں گا، میری امت تمہیں لے کر آگے چلنا. آپ کی دعائیں گی ایسا آپ کو شکر رکھ، شاداب رکھ، درو دادا رکھ، جس نے میری بات کو سنا، اس کو محفوظ کیا اور جو ختم آگے ہو جائے. صحابہ تربیت ہو رہی ہے، جھول کا میدان ہے، خندق ہے، چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہیں، اور یہ حالت تھی، یہ حالت تھی کہ اپنے آپ کی حفاظت کرنے کی کوشش، ہتھیار نہیں، کھانے کے لیے روٹی نہیں، اور پیٹ پہ پتھر باندھے ہوئے ہیں، امت بھوک سے ہے، بھوک کوئی اسباب نہیں، ہلاکت کے نقشے نقشے ہیں، چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہیں، 22 قبیلوں میں گھیرے میں لیا ہوا ہے، اس وقت ہلاکت ہی کے نقشے ہیں اور کچھ نہیں ہے. صحابہ دیکھ رہے ہیں اور خندق کھود رہے ہیں، اتنی گہری کھود رہے ہیں کہ گھوڑا ادھر پہ چڑھ نہ سکے، اتنی چوڑی کھود رہے ہیں کہ گھوڑا چلان نہ کے عبور نہ کر سکے. ایسے موقع پر کھودتے کھودتے چٹان سامنے آئی، وہ نہ ٹوٹی، آپ سے سب کھودتا اتارا اور پہلا باغ مارا بسم اللہ پڑھ کر، تو ایک روشنی نکلی. صحابی کہتے ہیں اتنی روشنی نکلی کہ مدینہ روشن ہو، اور آپ کا سنا اللہ اکبر. صحابہ نے کہا وہ تصویر کہی کہ جو فتح کے وقت بولی جاتی ہے، ہر ایک تفوسی کا وقت ہے. اور نبی کہتے ہیں مجھے جو ہے وہ فارس کے پہلا اس طرح کے پہلے لاب ہے. آپ نے پھر بار ماری، پھر چھٹا لگی تھی اور پھر روشن ہو گیا مدینہ، اور پھر وہ ٹوٹا ایک اس کا حصہ چٹان کا. آپ نے پھر کہا اللہ اکبر، اور فرمایا مجھے جو ہے لال محل بنا. پھر آپ نے بہت زور کی مارا اور وہ چٹان ٹوٹی، پھر روشنی نکلی. آپ نے کہا اللہ اکبر، اور کہا کہ مجھے جو ہے یمن کے باپ باپ اور ایک دن یمن کے پہلا. صحابہ نے کہا رسول اللہ دعا فرمائے کہ اللہ رب العزت آپ کی امت کو یہ دے دے. آپ سے آپ کے اپنے دعا مانگی ہے اللہ میری امت کو یہ دے دے. اور صحابہ نے کہا تو کی کہا اللہ کے نبی نے سچ کر. ابھی یہاں کیا حالات ہیں اور کس یقین کو لے کر بیٹھے ہیں؟ پورے یقین کے ساتھ سیما فرما دیں گے اللہ کے وعدوں، اللہ کے رسول کے وعدوں کے ساتھ امت کھڑی تھی. اور کہا کہ جب حالات کے نقشے ہیں تو قرآن نے ذکر کر دیا ما وعدنا اللہ ورسوله، یہ اللہ اور اس کے رسول کا وعدہ ہے، اور صدق اللہ ورسوله، اور سچا ہے اللہ اور اس کے رسول کا وعدہ. اور اللہ نے کہا وما زادهم الا ایمانا وتسلیما، کہ یہ ایمان حالات بدتر بدتر ہو رہے اور ایمان بڑھ بہتر سے بہتر ہو رہے. یہ ایمان قرآن نے کہا کہ یہ ایمان والے ہیں. اور ادھر ساتھی منافق بھی تھے، انہوں نے کہا ارے میدان میں تو ادھر خطر نہیں، دشمن کا مقابلہ کر سک رہے نہیں، اور یہ فتح فتح دے رہے ہیں، دنیا کے فتح ہو رہی فتح دے رہے. اور اس پر قرآن پھر نازل ہوا بھائی جب کوئی منافقون والذین فی قلوبہم مرض، یہ وہ لوگ منافق ہیں جن کے اندر یہ مرض ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا وعدہ، اللہ کے رسول کا وعدہ محض دھوکہ ہے، مردوں میں یہ منافع ہے، یہ ہیں ایمان والے، یہ ہیں منافع جمے میں ایسا. بس اللہ نے کیا کیا، اور بدر کے موقع پہ صرف ایک ہوا چلی، ایک ہوا چلی ان کے لیے، ان کے لیے سکون، صحابہ کو سکینہ آ رہا ہے، سب سو رہے ہیں اور ان کی ہلاکت کی شکلیں بن رہی ہیں. اللہ نے ایسی ہلاکت کی شکلیں سارے بندے کو تتر بتر کر دیا.
مقصود ہے کہ آپ نے بتایا ہے اور کہا کہ اس نہج پر لایا جائے، اس نہج پر امت کو لایا جائے جس نہج پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ گئے تھے. پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس نہج پر چھوڑ گئے ہیں؟ فرمایا کہ وہ آخری وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تھا اور چاروں طرف سے نقشے ٹوٹے ہوئے، چاروں طرف حالات ہی حالات تھے، ہزاروں کے ہزاروں اسلام کو چھوڑ رہے ہیں اور روم چڑھائی کرنے کے لیے مدینہ پہ آ رہا ہے. ایسے موقع پر فرمایا صحابہ کہتے ہیں مدینہ میں ہماری ایسی حالت تھی جیسے سخت سردی میں بارش ہو اور بکری سپٹی ہوئی ہیلی ہوئی بھی بیٹھی ہو، اس طرح مدینہ میں سپٹے ہوئے اور سارے مشورہ کرتے ہیں کہ اسامہ بن زید کا کیا کیا جائے. ارے مدینہ میں یہ حالات ہے، امت میں یہ حالات ہے، مدینہ کی حفاظت کی ضرورت ہے. سب کہنے لگے مدینہ کی حفاظت کی ضرورت ہے. اس وقت نقشے ٹوٹ رہے ہیں اور دین بٹھا رہا ہے اور جو ہے مدینہ میں تو محاذ مومنین ہیں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نو پاکیزہ بیویاں ہیں، امت کی مائیں ہیں، امت کی عزتیں ہیں. ارے ہماری عزت ہے، ہماری بیویاں ہیں، ہمارے بچے ہیں. صحابہ کی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ، عمر رضی اللہ تعالیٰ، علی رضی اللہ تعالیٰ، اتنے زبردست لوگوں کے گھرانے ہیں مدینہ میں. اس کی حفاظت کی شکل بنایا جائے، اس جماعت کو روک لیا جائے، اس لشکر کو روک لیا جائے. ابو بکر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور وہ الفاظ کہیں گے جو قیامت تک اس امت کی رہنمائی کریں گے اور یہ الفاظ بتائیں گے امت کو کس چیز پر آپ سے چھوڑ کر گئے تھے اور اگر یہ امت اس پر ہوئی اور ہم امت اگر اس پر جم گئی تو اللہ کو دعا، وہ مددیں، وہ نصرتیں، وہ تعینیں، وہ غیبی مدد، وہ نصرت، وہ رحمتیں، وہ فضل، وہ برکتیں نازل فرمائیں گے جو حضور کے زمانے میں ہوئی. اللہ نے دکھا دیا. ابو بکر کھڑے ہوئے اور کہا کہ دین مٹے اور ابو بکر زندہ ہے. ارے ہماری زندگی تو دین کے ساتھ ہے. تو مولا فرماتے تھے کہ یہ دین کہاں مٹا؟ مدینہ سے تو نہ مٹا تھا، صحابہ سے تو نہ مٹا تھا، لیکن دین کی کمی امت میں آئے اور امت میں دین کی کمی آئے اور ہم یہ تماشا دیکھیں اور ہم مدینہ کو دیکھ کر چلیں اور ہم حج المومنین کو نہیں دیکھ کر چلیں گے، ہم اپنے بیوی بچوں کو دیکھ کر نہیں چلیں گے، ہم امت کے دین کو دیکھیں گے. اور اس وقت تک نہ بیٹھیں گے سکون سے اور اپنے گھروں میں جب تک اللہ کا دین دوبارہ زندہ نہ ہو جائے. میرے بھائی اور دوستو، آج یہی حالات ہیں، آج اس وقت امت انہی حالات سے درپیش ہے جو ابو بکر رضی اللہ عنہ زمانے میں درپیش تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال سے جو حالات بنے تھے، آج عین ہی وہ حالات نظر آ رہے ہیں. آج وہ کرنے کی ضرورت ہے جو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کیا تھا. اور کیا کیا؟ مدینہ کو خالی کر دیا، مدینہ کو خالی کر دیا. تین دن ایسے آئے مدینہ پر کہ جماعت کی نماز نہیں ہو رہی مسجد نبوی میں، یا معذورین ہیں، یا عورتیں ہیں، یا بچے ہیں، سب اللہ کے راستے میں نکل گئے، سب اللہ کے دین کے لیے نکل گئے. اور اللہ پاک نے دکھا دیا تھوڑے ہی دنوں میں وہ سارے نقشے لوٹا کر دکھا ہے، وہ سارے نقشے لوٹا کر دکھا دیے، اپنی مدد، اپنے وعدہ دوبارہ سچا کر کے دکھا دیا کہ وہ اللہ رہے گے، وہ اللہ کے وعدے، وہ اللہ عز و جل، وہ اللہ جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، وہ جس کے ہاتھ میں ساری قدرتیں ہیں، وہ جو کائنات کا مالک ہے، خالق ہے، جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، وہ تم سے وعدہ کر رہا ہے. اگر تم نے وہ کر دیا جو اس نے تم کو کہا، جس پر اس نے تمہاری ذمہ داری لگائی، تو اللہ رب العزت اپنے وعدے سچے کر کے دکھا. میرے بھائی دوست، ابھی ہم یہ سال کا سفر کر کے آئے، نو مہینے ہم دور سے پیدل چل کے آئے ہیں. عجیب و غریب حالات ہے، وہ دیکھ کر آئے ہیں یہ حالات. پندرہ پندرہ بستیوں میں ایک آدمی کو بھی کلمہ نہیں آ رہا، پندرہ پندرہ سینکڑوں بستیاں پہ ہم پیدل چلے گزرے. حالات کی حالات ہے، یہ ایسے حالات ہیں کہ گھر میں بیٹھنے کا وقت نہیں، ہمیں اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اللہ کو منہ دکھانا ہے. میرے بھائی دوستو، اور ہماری اچھی جو تین بجے سال کے لیے نکلے ہیں اور ہم کہتے ہیں اچھا دو دن کی محنت میں تو تینوں دن کی جماعت نہیں نکلتی، اور جب محنت کی اور ساتھی میں بھاگ دوڑ کی اور روئے اور اللہ کے سامنے پہ ٹڑائے تو اللہ جل جلالہ نے دو دو ڈھائی ڈھائی دن کے اندر کھپرو جیسے شہر، کھپرو جیسے شہر سے نقد سال عمر کی کے لیے گیارہ آدمی قبول ہوئے، ان کو لے کر جو ہے اللہ کے راستے میں وہ نکل گئے. شہدادپور میں چھ دن کی محنت پر ادروں سال کی جماعت نکل، اور جو ہے کنڈو آدم میں تین دن کی محنت پر ویرانی ایک گاؤں ہے، ویرانی ایک گاؤں ہے، وہاں سے جماعت نکلی. میں آپ سے قسم کھا کے کہتا ہوں، میرے ساتھی ایسے ہوئے کہ ہم نے وہ حالات دیکھے ہیں کہ ہم نے جو صحابہ کے حالات پڑھے تھے آج ہمیں یاد آ گیا، اور الحمدللہ ہم کہہ سکتے ہیں اللہ کی مدد قریب ہے. جب امت قربانی سے نکلے گی،
تم امت حالات کے باوجود ایک قربانیاں کریں گی تو یقیناً اللہ رب العزت دنیا کے بھی حالات بنا کر دکھائیں گے اور آخرت کے بھی حالات بنا کر دکھائیں گے. نقل جماعت سال کریں گے 3 دن کے اندر چھپڑ ہے, آدمی اس چھپڑ کے اندر رہ رہا ہے, اس چھپڑ کے نیچے کچھ چیز نظر نہیں آ رہی, صرف اس کی بیوی اور وہ چھپڑ پر سوتے ہیں, ساتھ میں تھوڑا سا گھاس کا روس ہے اس پر بچے سوتے ہیں, گھر میں کچھ نہیں ہے. وہ آدمی 2 دن کے اندر اللہ کی راہ میں سال کے لیے جاتا ہے. ہمارے ایمان بنتے ہیں اللہ اکبر, اس کا یقین بنا, ہمارا یقین بنا کہ وہ اللہ کے وعدے ہیں کہ تم میرے دین کے لیے نکلو گے اور قربانیاں کرو گے, اپنے حالات نہیں دیکھو گے, اپنے نقشے نہیں دیکھو گے, اپنی جیبیں نہیں دیکھو گے, مجھے دیکھو گے, میرے حکم کو دیکھو گے, امت کو دیکھو گے, نبی کی محنت کو دیکھو گے, تو میں تمہیں دکھا دوں گا اپنی قدرت کو ظاہر کر دیتا ہوں. میرے بھائی دوستو, ہمیں 505 کلومیٹر ہم چلے ہیں, 5 ضلعوں کے اندر چلے ہیں, 115 قصبوں میں کام کیا. میرے بھائی دوستو, ہمارے سامنے بہت سے طور پہ نظر آتا, اس پیدل چلنے پر اللہ کے بتنے نظر آتے, لیکن قدم کے ساتھ اللہ کا جو تعلق ہے وہ آپ کو بیان نہیں کرتا. پیدل چلنا اللہ کے راہ میں کسی کو درد نہیں بولے ہوتی, کسی کو اللہ کی محبت کی لذت محسوس ہوگی. کیسے محسوس ہوگی؟ گھروں میں بیٹھنے والے کو اللہ کہہ رہے ہیں لا یفقہون, برابر نہیں ہو سکتے گھروں میں بیٹھنے والے اور اللہ کی راہ میں نکلنے والے, اللہ کے لیے جان اور مال لگانے والے برابر نہیں ہو سکتے. میرے دل دوستو, ایسی جگہ میں 25 سال کے بعد اس بستی سے سیرودی کی جماعت نکلی, سیرودی کی جماعت نکلی اور 3 دن کے نکلنے کے بعد ہمارا جوڑ جب دوست کے بعد آیا تو ان کو جو وہ جماعت ہماری مسجد کے لیے آئی, اس میں ایک آدمی آیا, آنکھیں وہ لوگ چیڑے کے 2 ہفتے کی گاڑی, کہنے لگا سنو تم لوگوں نے مجھے سیرودی کے لیے نکالا تھا, میرے 12 شراب کھانے تھے, 12 چوہے کھانے تھے, سب میں نے بند کر دیے, توبہ کر لی, اللہ کی سچ سچی توبہ کر لی. یہ 3 دن کے اثرات ہیں, یہ سال کے اثرات ہیں, جہاں جہاں سے تم رہے کیا چرچ کرے. میرے بھائی دوستو, بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو مجھے بتائی نہیں جاتی. اس وقت میرے بھائی دوستو بھرپور کہتے ہیں اللہ کی دین کے لیے نکلنے کے, اللہ کے احکام ساری دنیا کے اندر جانا مسلمان کا کام تھا, نبی کے پیمان کو لے کر پھرنا مسلمان کا کام تھا, قربانیاں کرنا مسلمان کا کام تھا. یہ تو ہم وہ حضور کی امتی ہیں, حضور کے کام والے ہیں, حضور کے نیابت میں اللہ نے کام کیا, محنت کی ہے, اس کے ساتھ وعدے ہیں, میں تمہیں بناؤں گا, میں تمہاری مدد کروں گا, تم کھڑے ہو جاؤ میرے دین کے لیے, تم نکلو میرے دین کے لیے, پھر دیکھو میں کیا کرتا ہوں, میں دنیا کے کفر کو توڑوں گا. ایک ساتھی تیار نہیں ہو رہے تھے اور تیار نہیں ہو رہے تھے, مولوی صاحب تھے, مولوی صاحب تیار ہوئے مدرسہ کام کرنے والا, اور وہ کہہ رہے تھے بڑے آ جاتے, میں کیسے بھی میں کہا مولوی صاحب برا نہ منانا, آپ سے سوال پوچھتا ہوں, دنیا کا کفر, دنیا کا شرک, دنیا کا باطل کیسے مٹے گا, کس طرح سے ہماری جہازوں سے, بموں سے, ہتھیاروں سے, کہ دنیا کا کفر اور دنیا کا باطل ٹوٹے گا جب اسلام کو بڑھنے والے قربانیوں کی بنیاد پر کھڑے ہوں گے, ان کے تقاضے ٹوٹیں گے, ان کے مال اور اسباب پہ زد پڑے گی. اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو فرماتے تھے تمہارے چلے 4 مہینے, تمہارے 7 مہینے جب اس بنیاد پر لگیں گے کہ ہم اپنے مالوں پہ زد کھائیں گے, ہم اپنے نسلوں پہ زد کھائیں گے, ہم اپنے گھروں پہ زد کھائیں گے, اللہ دین کے دین کو لے کر پھریں گے, تو اللہ تعالیٰ اس پر رکھ کر کفر و شرک توڑیں گے, باتیں کے نقشوں کو توڑیں گے. آپ کی قربانیاں یہ مجمع طے کر لے, یہ مجمع طے کر لے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو قربانیوں کو کریں گے, ہم لے کر پھریں گے, اللہ کا نام لے کر پھریں گے. میرے بھائی دوستو, اللہ پاک دل کی آنکھیں دکھائیں گے کہ کس طرح سے ہوگا, آپ سمجھ نہیں پاؤ گے, آپ اور میں سمجھ نہیں پائیں گے, اللہ سب میں دکھائیں گے بنیاد اور سبب کیا بنے گا. آپ کی قربانی, آپ کا مشاہدہ, آپ کا جان لگانا, آپ کا مال لگانا, اللہ رب العزت اس کو ذریعہ بنائیں گے. یہ امت میں میرے دوستو اس کے ساتھ مقبول ہوئی بھی ہے, پیش ہی ہوئی ہے. روم کے بادشاہ نے اسکول میں کیا کہا جب
وہ آئے اور دعوت دی تو اس نے کہا ٹھیک ہے ہمیں مشورہ کرنے کی مہلت ہو تو وہ چلے گئے. تو اس نے وہاں پادری بیٹھے تھے اس کا دروازے بند کر دو, دروازے بند کر دیے گئے. انہوں نے کہا کیوں, تم لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کیا خیال ہے بدو ہے اور دیکھو سردار دیکھی تھی چھوٹی سی اور وہ دیکھے تھے جو ہے وہ تیر دیکھے تھے چھوٹے تھے خود تو خاص نظر ہے. ارے کہا اللہ کے حضرت سے کہا کہ وہ بے وقوف ہو, تم اس کی تلوار کو دیکھ رہے ہو, تم اس کے نیزوں کو دیکھ رہے ہو, اس کے تیروں کو دیکھ رہے ہو, اس کی بات کو نہیں سنا. اس ذات کی قسم کہ جس نے مجھے پیدا کیا اس زمین کے مالک بن کر رہے گئے, میں تو ان کو کہوں ان کا دین قبول کر لو, ان کا دین قبول کر لو. اور اگر ان کا دین قبول نہیں کرتے تو یہ جو دوسری بات کہہ رہے ہیں ان کو جزیہ دے دو. نظر آئیں گے توڑ دو ان کو اور بہت محمد رسول اللہ
بنیاد پر کھڑے ہوں گے، ہم بتوں کی بنیاد پر کھڑے ہوں گے، ہم بتوں کو لے کر دنیا میں پھریں گے، اللہ کے وعدوں پر ہم دنیا میں پھریں گے، اللہ کے وعدے سچے ہیں، جیسے صحابہ نے کہا ہذا ما وعدنا اللہ ورسوله، اللہ اور اس کے رسول کے وعدے ہیں، وصدق اللہ ورسوله، اور سچے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے وعدے، اس بنیاد پر نکلنا ہے، اس بنیاد پر محنت کرنی ہے، اس بنیاد پر پھرنا ہے، اگر میرے بہت دوست یہ کر گئے، اس پر کھڑے ہو گئے، تو کھلی آپ کی مدد سے دیں گے، اللہ نقش کو بنا کر دکھائیں گے، اللہ دنیا کو بھی بنا کر دکھائیں گے، آپ سب کو بنائیں گے، بنائیں گے، اور ایسی جنت دیں گے، ایسی اپنی زیارتیں دیں گے، اپنی زیارت دکھائیں گے، اور اپنے 70,000 پردے اٹھا کر اپنی زیارت کرائیں گے، اور کہیں گے یا اہل الجنہ السلام علیکم یا اہل الجنہ، سلام کہہ کر جنت کی پکار دیں گے، اے آپ اور ماں آپ اور میں اسلام کی قربانیاں کرنے والے آپ قسم گلے لگا لیں گے، کہ اس دنیا کے اندر تمہیں قربانیاں کی تھی کہ میرا دین چمک جائے، میری سنت زندہ، میری امت چمک جائے، میری امت جہنم سے بچ جائے، ارے تو نے جان لگائی تھی امت بن جائے، امت بکھر جائے، تو آج دیکھ انعامات، اب دیکھ اللہ کی رضا، اب دیکھ اللہ کا انعام، اب دیکھ اللہ کی قدرتیں، میرے بھائی دوست یہ ہیں، آج نہیں تو کل آنے والا ہے، موت یقینی ہے، آنی ہے، آنی ہے، قبر کی زندگی آنی ہے، آنی ہے، اور آخرت کی زندگی آنی ہے، آنی ہے، وہی دوستو آج محنت کا میدان ہے، یہ دنیا محنت کی میدان ہے، یہ آج جہد کا میدان ہے، یہ قربانی کا میدان ہے، آج میں مسلمان میرے بھائی دوستوں میں آخری بات عرض کرتا ہوں کہ آج میرا جانا ہوا ہمارا پاکستان سے پاکستان کے سفیر سے ملاقات ہوئی، بات رکھی اس نے کہا سنو میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں کہ جہاں حدیث کے ملکوں میں 40,000 پاکستانی کتنے 40,000 پاکستانی بیوی بچوں کو چھوڑ کر آیا ہے اور یہاں پر کوئی لا اور قانون ہے کہ ایک سال لگانے سے پہلے چھٹی نہیں ملتی، ایک مہینے کی تقریباً چھٹی ملتی ہے، یہ سال یہاں لگاتے ہیں، ایک مہینہ گھر لگاتے ہیں، ایک مہینے کے بعد آ کے پھر سال لگاتے ہیں، پھر جا کے گھر ایک مہینہ لگاتے ہیں، اس طرح سے سارا سال کی زندگیاں گزرتی ہیں اور بیوی بچے بھی خوش اور یہ بھی خوش، دنیا کے لیے قربانیاں، مال کے لیے قربانیاں، پھر ان کے لیے قربانیاں، یہ سارا سال لگ رہا کہ دنیا کی زندگی بن جائے، جا رہا آخرت میں اور جا رہا قبر کے پیٹ میں، بناتا ہے اس دنیا کی زندگی کو، فکر اس دنیا میں، قربانیاں اس دنیا میں، دوست یہ دھوکا ہے، یہ دھوکا ہے، اور یہ دھوکے میں پڑنے والا گیا ہے، یہ خود فیصلے کرو، سال لگانے کا ہم آپ کے سامنے دکھاتا رہتے ہیں، ہمارے جماعت اب سال لگا کر واپس بیٹھ جا رہے ہیں، ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ یہ مجمع فیصلہ کرے، آپ کے یہاں کراچی کو 25 جماعتوں پر تقاضا دیا گیا ہے سال کی اور صرف 6 جماعتیں بنی ہیں، چند دن رہتے ہیں، اگر آج یہ مجمع طے کر لے، اسی مجمع سے یہ تقاضا پورا ہو جائے، تو میرے بھائی کے دوستو کیا ایک بات ہے کہ آج تم فیصلہ کر لو کہ اللہ ہم کھڑے ہیں، اللہ دیکھ لے ہم تقاضے پہ کھڑے ہو گئے، تیرے حکم کے لیے کھڑے ہو گئے، تیرے لیے جان کی باغیں لگانے کے لیے کھڑے ہو گئے، قسم خدا کی صحابہ نے اپنی جان کو اکیلے میں لے کر کے کام کیا ہے، اور ساری دنیا میں ان کی قبریں پڑی ہیں، 36,000 صحابہ کی قبریں اردن میں ہیں، 36,000 صحابہ کی قبریں اردن میں، 10,000 صحابہ کی قبریں مسجد مدینہ چوکیا میں ہیں، تو 3.5 گنا تو ادھر میں پڑے مدینہ والے، تم اور میں آج کے ساتھ ہم لوگ یہ سب سے پہلے کیونکہ تقاضا ہے ملکوں کے بھی کر لو سال اور بہنوں اور مزدوروں پہ سب سے پہلے